बस यही करना था कि मेरे बेटे को मुझसे छीनना था, छीन लिया। इतना बहादुर आदमी, उसके लिए इन्होंने कितनी ज़मीन तंग की होगी कि वो ये मुल्क छोड़ कर गया। और ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आपसे है। इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर हमें कोई, इनके सीने के अंदर जो है वो दिल नहीं है, पत्थर है इनके सीने में। ना हमें इस्टेब्लिशमेंट से कोई उम्मीद है, ना इस गवर्नमेंट से कोई उम्मीद है। मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से पहले भी गुजारिश की है, ये हाथ जोड़ के आपसे गुजारिश कर रहे हैं साहब, कभी मैंने अपने लिए हाथ नहीं जोड़े। जितना हमें जलील किया गया, जो कुछ भी किया गया, वो सारे को एक तरफ रख दें साहब। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से हाथ जोड़ के अपील है मेरी। मैंने आज तक किसी के आगे हाथ नहीं जोड़े। वो अंदर एक माँ इंतज़ार कर रही है अपने बेटे का। ये आप हमें करके देख सकते हैं, जो चाहिए अपने आप को बेच कर हम देंगे। जिस चीज़ की सहूलत चाहिए, जितना पैसा चाहिए, हम अपना सब कुछ बेच कर देंगे। ये हाथ जोड़ रहे हैं आपके आगे, खुदा का वास्ता, उनके बेटे की लाश उनको देते हैं बच्चे। अरशद शरीफ साहब की वालदा के हुक्म पर यहाँ पर पहुँचे हैं और मैं हमारे यहाँ पर मीडिया के ज़ाहिर दोस्त मौजूद थे, लेकिन वो हम ख़ुद नहीं वो रिकॉर्ड करना चाहते थे। वो मनाजिर जब इमरान रियाज खान साहब आए और अरशद शरीफ साहब की वालदा मोहतरमा से मिले, तो उनके जो जज्बात थे, उनके जो अल्फाज थे, वो बहुत तकलीफ़ दे थे। जब उन्होंने कहा कि बस यही करना था कि मेरे बेटे को मुझसे छीनना था, छीन लिया। अब कम अज़ कम मेरे बेटे को की तदफीन तो उसके शायान शान होने दो। और उन्होंने इमरान रियाज खान साहब से कहा कि अब आप लोग ही मेरे बेटे हैं और बस मेरा एक काम कर दो कि मेरे बेटे को उसका जो शान थी, जो उसका मकाम था, उसके मुताबिक उसकी तदफीन करवा दो। बड़े वो तकलीफ़ दे मनाजिर थे, बड़े दिल दहला देने वाले वो मनाजिर थे। इमरान भाई, आप यहाँ पर आए अरशद भाई की वालदा के हुक्म पर, क्या जज्बात हैं आपके? जी में कुछ भी नहीं बोल सकते हम, तो सिर्फ एक ही गुजारिश है। मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से पहले भी गुजारिश की है, ये हाथ जोड़ के आपसे गुजारिश कर रहे हैं साहब, कभी मैंने अपने लिए हाथ नहीं जोड़े। जितना हमें जलील किया गया, जो कुछ भी किया गया, वो सारे को एक तरफ रख दें साहब। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से हाथ जोड़ के अपील है मेरी। मैंने आज तक किसी के आगे हाथ नहीं जोड़े। वो अंदर एक माँ इंतज़ार कर रही है अपने बेटे का। उसने अपना बेटा, अपना शौक इस मिट्टी को दिया है। एक दिन में इस घर से 2 लाशें होती हैं। वो जो दफनाने वाला था आज वो भी छिन गया। उसको उसका बेटा सिर्फ ला दें, खुदा का वास्ता। ये आपकी रियासत कर सकती है, ये आपकी हुकूमत कर सकती है, वह एम्बेसी आप लोगों के कंट्रोल में है। ये आप हमें करके देख सकते हैं, जो चाहिए अपने आप को बेच कर हम देंगे। जिस चीज़ की सहूलत चाहिए, जितना पैसा चाहिए, हम अपना सब कुछ बेच कर देंगे। ये हाथ जोड़ रहे हैं आपके आगे, खुदा का वास्ता, उनके बेटे की लाश उनको देते हैं बच्चे। वो माँ एक ही बात कह रही है कि मेरे बेटे को इज़्ज़त के साथ दफन करें, और ये तुम लोगों की ज़िम्मेदारी है। हम यहीं खड़े रहेंगे, हाथ जोड़ के अपील कर रहे हैं, अल्लाह का वास्ता है कि उसके बेटे की लाश लाने में हमारी मदद करें। और ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आपसे है। इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर हमें कोई, इनके सीने के अंदर जो है वो दिल नहीं है, पत्थर है इनके सीने में। ना हमें इस्टेब्लिशमेंट से कोई उम्मीद है, ना इस गवर्नमेंट से कोई उम्मीद है। अभी तक सो रहे हैं, ये सूरज ऊपर आ गया, ना ये रात ख़त्म हो रही थी, ना सफ़र ख़त्म हो रहा था। मैं जैसे इस्लामाबाद पहुंचा हूँ लाहौर से, मैंने इतना बुरा सफ़र कभी नहीं किया। मुझे बार बार ऐसे लगता था मैं अभी उठ जाऊँगा, सो रहा हूँ और ये सारा एक ख्वाब होगा। लेकिन बदकिस्मती से हम ये दिन देख रहे हैं। हम इस दिन का हिसाब लेंगे, लेकिन बाद में। अभी गुजारिश सिर्फ इतना है कि हमारे भाई की जो लाश है उसको वापस लाने के लिए हमारी मदद करें। वहाँ पे आपके पास एम्बेसी है, आपके पास वहाँ पे निज़ाम है, हमारे वहाँ तक हाथ नहीं जा सकते। हम मजबूर हैं, बंधे हुए हैं। बस किसी तरह इतना करवा दें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कि हमारे भाई की लाश यहाँ तक पहुँचा दें। समीर साहब, जब इमरान भाई मिले, आप तो ज़ाहिर रात से ही अरशद भाई की वालदा के साथ आप यहाँ मौजूद हैं। जब वो मिले इमरान भाई, तो उनके अल्फाज ये थे कि 2 बेटे थे, एक पहले चला गया और एक आज चला गया। और यही उन्होंने कहा कि मेरा बेटा वापस नहीं आ सकता, लेकिन मैं यही कहती हूँ कि जो उसकी शान थी, जो उसका मकाम था, उस शान और उस मकाम के मुताबिक उसको दफन तो करने दो। ये उस माँ की आखिरी इल्तिजा है, ये उस माँ की आखिरी। देखिए, मैं जब पहुँचा हूँ रात यहाँ पे, तो जो हौसला मैंने देखा उनमें, मुझे यकीन नहीं आया कि ये अरशद की माँ इस कदर हौसलामंद हो सकती हैं। फिर मैंने सोचा कि अरशद कितना हौसलामंद था। यकीनन
ایسی ماں کا بیٹا ہی اتنا حوصلہ مند ہو سکتا ہے. اور وہ اس وقت وہ بہت سارے لوگ تھے, کاشف عباسی بھی تھے اور بھی بہت سارے لوگ تھے, شاہد میخلا تھے, خابر گمن تھے. وہ یہ کہہ رہی تھی کہ یہ جو مہمان آ رہے ہیں, ارشد کے دوست آ رہے ہیں, ان کی خدمت میں کوئی کمی نہ رہے. ابھی بھی کہہ رہی تھی کہ جو دوست ارشد کے آئے ہوئے ان کو ناشتہ دو, ان کو ناشتہ کراؤ, یہ کہہ رہی تھی. اور بات ہو رہی تھی ارشد صاحب کے دوستوں کے ساتھ, ان کے ساتھ ظاہر آپ سے بہت بات ہوتی کہ وہ یہی کہتے تھے یار کیا کریں گے زیادہ سے زیادہ, مجھے پتہ ہے کیا کریں گے, اینڈ پہ مجھے گولی مار دیں گے. تو وہی ہوا. ادھر ایک دن یہ پارلیمنٹ ہاؤس میں وہ سینٹ کی کوئی کمیٹی ہے, جب لوگوں کو کوئی مارتا ہے تو وہ لوگ بیٹھتے ہیں اور بیٹھ کے کوئی وہ بات چیت کرتے ہیں. ان کی کمیٹی بنی ہوئی ہے داخلہ کی. پھر ایک انفارمیشن کی ہے, انہوں نے کوئی ہمیں 2-3 دفعہ بلایا, ہم وہاں شکایت لگاتے تھے, بتاتے تھے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. سب سے اچھا ارشد بھائی بتاتا تھا, ایک ایک چیز کاغذ نکال کے تفصیلات کے ساتھ, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پڑھ کے اور پوری تیاری کے ساتھ ارشد بھائی آتے تھے اور وہ بتاتے تھے. اس دن وہاں سے باہر نکلے نا تو ادھر کی گاڑی کھڑی ہوگی شاید ارشد بھائی کی, وہ گاڑی لے کر تو جا رہے تھے تو میں نے رستے میں روک لیا. میں نے کہا بھائی اکیلے مت پھرا کرو آپ یہاں پہ, آپ کو پتہ ہے آپ نے 100 دشمن بنا لیے ہیں, کوئی آپ کے اوپر حملہ کرے گا, کوئی بدتمیزی کرے گا تو یہ بعد میں برداشت نہیں ہوگی ہم سے, تو ایسے مت کرو, میں کوئی بندوبست کرتا ہوں, آپ اکیلے مت پھرو شہر میں. ڈر اس کے پاس سے ہی نہیں گزرا تھا. آپ یہ سوچیں کہ اتنا بہادر آدمی, اس کے لیے انہوں نے کتنی زمین تنگ کی ہوگی کہ وہ یہ ملک چھوڑ کر گیا. کتنا وہ پاکستان سے پیار کرتا تھا. یعنی میں نے اس سے اگر حب الوطنی سیکھنی ہے نا تو ارشد شریف سے سیکھنی ہے. اس نے گلہ بھی نہیں کیا یار اپنے منہ سے کبھی, وہ اپنی بات تو کرتا ہی نہیں تھا, وہ تو دوسروں کی بات کرتا تھا. کبھی اس کو یہ کہتے سنا مجھے یہ کر دیا, میں یہاں یا مجھے یہ کہہ دیا, میں یہاں پہ اپنی تو ایف آئی آر کی بھی بات نہیں کرتا تھا. میں اسی لیے یہاں پہ وہ بات بتانا چاہتا ہوں, جب عمران ریاض خان صاحب اور سمیع ابراہیم صاحب اور ارشد شریف صاحب یہ سب اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے, تو وہاں سے ہم نکلے تو فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ جی آپ میرے آفس آ جائیں, وہاں پہ کچھ ڈسکشن کرتے ہیں, کیونکہ اس وقت یہ مشورہ ہو رہا تھا کہ کیا ہمیں سپریم کورٹ بھی چلے جانا چاہیے, کیونکہ ایف آئی آر مختلف شہروں میں اتنی جورسڈکشن اسلام آباد ہائی کورٹ کی نہیں تھی. تو ہم فیصل چودھری صاحب کے آفس میں بیٹھے تھے, جو فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں. وہاں پہ ڈسکشن ہو رہی تھی بہت زیادہ. تو ارشد صاحب کہہ رہے تھے عمران ریاض خان صاحب کو کہ یار تم جو ہے نا, تم نے اسلام آباد سے نہیں نکلنا, تم نے اسلام آباد سے نہیں جانا. اور مجھے یاد ہے اس دن آپ نے کہا کہ ارشد پھر ٹھیک ہے میں اپنی فیملی کو کال کرتا ہوں, ان کو بلا لیتا ہوں. ویسے بھی وہ کہہ رہے تھے تو میں پھر جی بھی چلا جاتا ہوں, ذرا وہاں گھوم پھر کے آ جاتا ہوں, لیکن اسلام آباد سے. لیکن پھر آپ کہیں کہ یار میں نے جانا تو ہے, میں جاؤں گا. وہ بار بار آپ کو یہ بات کہہ رہے تھے کہ نہیں یار عمران تم نے نہیں جانا, مجھے یاد تم نے یہی رہنا ہے. میں نے اس دن بات میں نے چھیڑ دی, میں نے کہا کوئی ایک پکڑا جائے گا تو سب اس کا ساتھ دیجیے گا باقی لوگ نا. تو میرے بھائی آپ نے کہا تھا کہ یہ تو بڑا اوبیس ہے, ڈاکٹر محیط بھی ایسی ہی بات کرتے, باقی سب یہی کہہ رہے تھے. تو مجھے یاد ہے کہ میں جب وہاں سے اس دن نکل رہا تھا نا, تو مجھے یہاں بازو سے پکڑ کے ارشد بھائی نے کہا مجھے پتہ ہے تیرے دماغ میں کیا چل رہا ہے, تو نے نہیں بات آنا. یعنی وہ اتنا پیار کرتے تھے ہر بات کے اوپر, وہ منع کرتے تھے بڑے بھائیوں کی طرح, یار تجھے پکڑ لیں گے ماریں گے, کوئی بات نہیں ارشد بھائی آپ ہیں نا, یار میں ہوں لیکن تجھے نہیں پتہ یہ ماریں گے, یہ بہت ماریں گے. میں کہا کوئی بات نہیں ارشد بھائی آپ ہیں نا. وہ بہت بڑے حوصلے والا آدمی تھا, کبھی شکوہ نہیں کیا, کبھی گلہ نہیں کیا کہ یار میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے, یا مجھے یہ تکلیف ہے, یا مجھے فلاں نے تھریٹ کیا ہے, یا مجھے فلاں نے یہ کہا ہے. نہیں, میرے اوپر اتنی ایف آئی, کبھی بات نہیں سنیں گے آپ اس کے منہ سے. جب سنیں گے آئین کی بات سنیں گے, قانون کی بات سنیں گے, پاکستان کی بات سنیں گے, اپنے ساتھی صحافیوں کی بات سنیں گے, دوسروں کے حقوق کی بات سنیں گے, یا اگر کسی نے غلط کیا ہے تو وہ اس کے بارے میں بتائیں. اپنا تو گلہ شکوہ وہ کرتا ہی نہیں تھا کسی سے. کتنی تکلیف تھی میں آپ کو بتاتا ہوں, بے شمار لوگ ان سے رابطہ کرتے تھے اور انہیں کہتے تھے کہ ارشد بھائی ہم یہ ارینج کرنا چاہتے ہیں آپ کے لیے. کم سے کم 1 درجن کے قریب لوگوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ ارشد شریف جہاں بھی ہے آپ ہم سے رابطہ کریں, ہم ان کا پورا رہنے کا, ان کا ہر چیز کا بندوبست, ان کی سیکیورٹی کا جس ملک میں وہ چاہیں گے ہم کرتے ہیں.
دنیا بھر میں پاکستانی ہیں, بڑے وسائل والے لوگ ہیں, اور میں نے سب کو نمبر دیا ارشد بھائی, رابطہ کروایا, اور سب نے مجھے میکسیمم واپس یہ جواب دیا کہ یار وہ تو کسی کا احسان ہی نہیں لیتا, وہ کسی کو مانتا ہی نہیں, بولتا ہی نہیں ہے کسی کو کچھ. تو ارشد بھائی کو آپ ایک ٹائم کا